कांग्रेस पार्टी की सरकार होते हुए जब टाडा का कानून आया तो कांग्रेस पार्टी में रह करके सीके जाफर शरीफ साहब के साथ आपने लड़ाई लड़ी और टाडा को हटवाया। तो इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। कुरान क्या कह रहा है? लियतफक्कहू फिद्दीन, दीन में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल करिए। कि अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब ने भी इस बात को महसूस किया कि अब दीन के साथ साथ कौम को, दुनिया को भी पढ़ाने की जरूरत है। झूठ से दूर, खबरों से भरपूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन अब्दिल्लाहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम। हाज़रीन मजलिस, आज जिस मुबारक और बाबरकत हस्ती को हम याद करने के लिए यहाँ जमा हुए हैं, उनका नाम न सिर्फ तारुफ का मोहताज ही नहीं है, बल्कि आज दुनिया का कोई कोना और कोई खित्ता ऐसा नहीं है जहाँ सर सैयद अलैहिर्रहमा को ना जाना और ना पहचाना जाता हो। ये एक ऐसा नाम है जिन्होंने जब तक दुनिया कायम रहेगी तब तक के नुकूश दुनिया वालों पर और आने वाली नस्लों पर छोड़ दिए। कोई चाह कर भी जो सर सैयद अलैहिर्रहमा ने जो चिराग जलाया था, उस जमाने में भी उसको बुझाने की कोशिश हुई, आपको लानतान किया गया, आप पर फतवे भी लादे गए, लेकिन आज उसी सर सैयद ने ये साबित कर दिया कि जो लोग सर सैयद को गलत कहने पर आमादा थे या गलत बताने के लिए कोशिश कर रहे थे, आज उनकी नस्लें उसी सर सैयद के चमन से फैजियाब हो रही हैं। इससे बड़ा जवाब अमली तौर पर कोई और नहीं हो सकता। मैं क्योंकि अलीगेरियन नहीं हूं, मैं तो मौलाना मोहम्मद अली जौहर के विद्यालय जामिया मिल्लिया इस्लामिया का एक तालिब इल्म हूं, लेकिन सर सैयद के लिए एक इंसान ही नहीं, एक भारतीय ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लोगों के दिलों में उनके लिए पूरी मोहब्बत है। उसका कारण यह है कि सर सैयद की जो तालीम थी वो ये कह रहे थे कि आप कुरान अपने बच्चों को पढ़ाओ, लेकिन अंग्रेजी से अपने बच्चों को दूर मत करो। वो हिंदुस्तान नहीं देख रहे थे, वो 2021 का और 2022 का और उसके आगे का हिंदुस्तान देख रहे थे कि तब कौम पिछड़ जाएगी, उस वक्त यही तालीम कौम को आगे ला सकती है। तो सर सैयद ने असरी और दीनी दोनों उलूम का जो हम संगम करने की कोशिश की थी, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाब रहे और आज पूरी दुनिया में सर सैयद डे इसीलिए मनाया जाता है। और नूर नवाज साहब उसी सर सैयद के मिशन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। जो लोग भी इस वक्त साथ दे जाएंगे वो हमेशा के लिए याद रखे जाएंगे, और जो लोग इस साथ में छूट जाएंगे उनसे कोई गिला और कोई शिकवा नहीं रहेगा, क्योंकि हम ये मानेंगे कि जब सर सैयद को लोगों ने नहीं छोड़ा तो नूर नवाज के आने वाली नस्लों को भी शायद ये माफ नहीं करेंगे, ना छोड़ेंगे। लेकिन उसके बावजूद नूर साहब ने जो बेड़ा उठाया है, आज के 10 दिन पहले नूर साहब तशरीफ ले गए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ऑल इंडिया कौमी तंजीम के तारिक अनवर साहब से मुलाकात की, और तारिक अनवर साहब की ये सादगी और उनका ये बड़प्पन और नूर साहब से उनकी मोहब्बत की आपने पहली दावत पर लब्बैक कहा और ये कहा कि जो काम आप कर रहे हैं उस काम को बड़े पैमाने पर और बड़े लेवल पर अगर किया जा सकता है, उसमें हमारा कोई सहयोग हो सकता है, हमारा कोई कंट्रीब्यूशन हो सकता है, तो हम करने को तैयार हैं। जिस लेवल में भी मदद चाहिए हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन तालीम तालीम और तालीम ही से इस कौम की तस्दीर और तकदीर बदली जा सकती है। तारिक साहब ने उनको ये कहा, और मदनी 100 के बारे में पूरा हमारे नूर भाई ने तारिक साहब को ब्रीफ किया, उससे काफी खुश हुए कि अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब ने भी इस बात को महसूस किया कि अब दीन के साथ साथ कौम को, दुनिया को भी पढ़ाने की जरूरत है। लोग ये सोचते हैं कि दीन और दुनिया कोई अलग चीज है, बिल्कुल नहीं अलग चीज है। मैं 2 मिनट लूंगा, दीन और दुनिया है क्या। कुरान मजीद की, क्योंकि यहाँ डॉक्टर साहब मेडिसिन के बैठे हुए हैं, इसलिए कुरान मुकद्दस के हवाले से बात करना जरूरी है। कुरान मुकद्दस की पहली आयत उतरती है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। ऐसे माहौल में उतरती है, आप तसव्वुर कीजिए कि जब लड़कियों को जिंदा दफनाया जा रहा, जब अरब के मुआशरे में महिलाओं को साथ क्या व्यवहार हो रहा था उसको बयान भी नहीं किया जा सकता है, ऐसे माहौल में कुरान की आयत उतरती है।
اور یہ نہیں کہتا ہے قرآن کی آپ بچیوں کی عزت کریے، بچیوں کو مت ماریے، بچیوں کو زندہ مت دفنائیے، عورتوں کی ہتیا مت کریے. کیا کہتا ہے؟ اقرا، پڑھو پڑھو پڑھو. خلق الانسان من علق، کریٹر اپنی کریشن سے کہہ رہا ہے، بتا رہا ہے کہ کیسے ہم نے مخلوق کو پیدا کیا. اب بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں کس حالت میں ہے اس کو جاننے کے لیے میڈیکل سائنس کی ضرورت ہے. آج آپ ہارٹ بیٹ کیسی ہے، ماں کا فولک ایسڈ کیسا ہے، ہوموگلوبین کیسے چیک کریں گے آپ؟ تو قرآن پہلی وہی میں کہہ رہا ہے کہ مسلمانوں پڑھو اور میڈیکل کی تعلیم حاصل کرو. اگر دنیا میں تم کو کچھ کرنا ہے، دنیا میں سروائیو کرنا ہے، تو پہلی وہی میں کہہ رہا. اور اس کے بعد آگے ایک بات اور کہہ رہا ہے، فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ. ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ قرآن مجید کی آیت کو نوٹ کر لیجئے گا، کام آئے گی، کہ پوری کی پوری قوم مولوی بن جائے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کہہ رہا ہے کہ پوری کی پوری قوم مولوی نہیں بن سکتی ہے. طائفتن، ایک جماعت ہونی چاہیے. جیسے مان لیجیے آپ کا یہ اوکھلا کا علاقہ ہے تو یہاں کچھ لوگ ہوں لیتفقہوا فی الدین، جو دین میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کریں. اور آج ہر ملا فتویٰ دے رہا ہے، تو اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ لیتفقہوا فی الدین، دین میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کریے. اور اس کے بعد کیا کریے؟ وَإِذَا رَجَعُوا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ، اور جب ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کر لیجئے اور جب آپ اپنے علاقے میں جائیں تو آپ یہ بتائیں کہ ایکیشور واد کیا ہے، اللہ کی اہمیت کیا ہے، اللہ کا مہتو کیا ہے، مانوتا کی سیوا کیا ہے، سبیل لگانے کا فائدہ کیا ہے، غریبوں کی سیوا کرنے کا کیا مطلب ہے. آج جب ہم اس لائق تھے دنیا میں تو ہمارے یہی ٹوپی، یہی جبے، یہی دستار یورپین یونیورسٹیز میں ایز اے ماڈرن ڈریس پیش کیا جاتا تھا. لیکن جب ہم نے اپنے آپ کو اس سے پیچھے کھینچ لیا تو آج یہی جبے، یہی دستار، یہی ٹوپی، یہی داڑھی آتنکواد کی علامت بن گئی. تو ہم کو دنیا کو اپنے آپ کو فروٹفل بنانا ہے. اور اس کے لیے نور صاحب نے کہا کہ طارق صاحب جو کام آپ کر رہے ہیں، قوم کو حوصلہ دے رہے ہیں، پورے دیش میں گھوم گھوم کر کے پورے دیش میں قوم کو جاگروک کر رہے ہیں، لیڈرشپ کریٹ کر رہے ہیں قومی تنظیم کے مادھیم سے. اور ایک وہ کام جو میں کر رہا ہوں، سر یہی دو کام امت کو آگے لے جا سکتی ہے، باقی کوئی اور تیسرا راستہ نہیں ہے. آج ہمارے شہنواز بھائی ہیں، جنٹل صاحب ہیں، ہمارے ڈاکٹر صاحب میڈیسن کے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں. ہم لوگ ایک دوسرے کی عزت کرنا سیکھ لیں، ایک دوسرے کا احترام کرنا سیکھ لیں. اور لیڈرشپ، جب ہم کسی کو اپنا نیتا مانیں تو پروفٹ کا یہ کتھن ہے کہ لیڈرشپ کے سامنے پہلے آپ سرنڈر کر جائیے، آپ مکمل آمنا وصدقنا اس کو نیتا مان لیجئے. ہم لوگ یہاں تک تو کرتے ہیں. آگے قرآن جو کہہ رہا ہے کہ جب کسی کو آپ نیتا مان لیجئے تو اپنی قوم کے مسائل، اپنی کمیونٹی کے مسائل، اپنے علاقے کے مسائل اس نیتا کو آپ وقت وقت پہ بتاتے بھی رہیے، تاکہ اس نیتا کو آپ اندھیرے میں مت رکھیے. یہ مت کہ سب کچھ چنگا ہے، سب کچھ اچھا ہو رہا ہے، نہیں، جو غلط ہو رہا ہے وہ بھی اپنے نیتا کو بتائیے تاکہ آپ کا نیتا اس سے بھی باخبر رہے. اور طارق صاحب ایک ایسا نام ہے دوستو، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. کانگریس پارٹی میں ان سے سینئر کم ہی لوگ ہوں گے. کانگریس پارٹی کے راشٹریہ ادھیکش کے پد کو اگر چھوڑ دیا جائے تو تمام پدوں پہ آپ نے کام کیا. اور ماشاءاللہ کبھی سرکار میں آپ حصے داری بننے کا آپ نے کبھی سپنا نہیں دیکھا، بلکہ ہمیشہ سنگٹھن میں، آرگنائزیشن میں کام کیا، لوگوں کو مضبوط کیا، چاہے وہ سیوا دل ہو، چاہے وہ یوتھ کانگریس ہو، چاہے وہ کانگریس جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن کا پد ہو، جنرل سیکرٹری کا پد ہو، یوتھ کسی بھی عہدہ پہ دیکھ لیجئے. اور طارق انور صاحب وہ نام ہے جنہوں نے آزاد بھارت میں 1980 میں پہلی بار، یہ تاریخ کم لوگ جانتے ہوں گے، افطار پارٹی کی شروعات کرائی. وہ صحرا بھی طارق انور صاحب کو جاتا ہے. تو طارق انور صاحب نے ہر لیول پہ قربانی دی ہے اور کبھی بھی قومی مسائل سے کمپرومائز نہیں کیا. کانگریس پارٹی کی سرکار ہوتے ہوئے جب ٹاڈا کا قانون آیا تو کانگریس پارٹی میں رہ کر کے سی کے جعفر شریف صاحب کے ساتھ آپ نے لڑائی لڑی اور ٹاڈا کو ہٹوایا اور یہ بتایا کہ اس میں جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ بے گناہوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. اس ایسے قانون سے ملک کا نقصان ہوگا، دلتوں کا نقصان ہوگا، غریبوں کا نقصان ہوگا، مائنورٹیز کو نقصان ہوگا. اور طارق انور صاحب ہی نے جب بابری مسجد گری تھی تو تال کٹورا میں نرسمہا راؤ جی کو بلا کر کے جتنے مسلمان اس زمانے میں آ سکتے تھے سب آئے تھے اور نرسمہا راؤ جی کی موجودگی میں اپنے دل کی پوری بھڑاس نکالی تھی. تو اس وقت بھی امت کو حوصلہ دیا تھا طارق صاحب نے. اور آج بھی الحمدللہ آل انڈیا قومی تنظیم کے راشٹریہ ادھیکش ہونے کے ناطے ہمارے دلی کے ادھیکش جنٹل صاحب بھی موجود ہیں. آپ تمام لوگ پورے دیش میں سنگھرش کر رہے ہیں، قوم کو حوصلہ دے رہے ہیں. آپ لوگوں کی تائید چاہیے، آپ لوگوں کی دعائیں چاہیے، آپ لوگوں کا سہیوگ چاہیے. اب میں نور بھائی سے گزارش کروں گا کہ اگر کوئی گستاخی ہوئی ہو تو معاف کریے گا، آگے کی کارروائی آپ سنبھالیں.